ده انا علشان المعايزة ساعة تذاكر عم قومي بيعري هم مكتب ساعة. يا السلام عليكم، good morning everyone, respected principal, teachers, parents and my dear friends. My name is Sheikh Aisha, I am studying second class, Ikhra Public School. زمین سے آسمان کی طرف پرواز کرتی ہوں، زمین سے آسمان کی طرف پرواز کرتی ہوں، خدا کا نام لے کر میں اس تخلیق کا آغاز کرتی ہوں. آج مجھے اس موضوع پر لپو شائع کرنے کا موقع ملا ہے. اس کا عنوان ہے سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں فرمایا سیرت الاضحیٰ میں، لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، یقیناً تمہارے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی بہترین نمونہ ہے. قرآن میں دن کی شان بیان خود خدا کرے، قرآن میں دن کی شان بیان خود خدا کرے، بندے سے اس کی مدح سرائے کس طرح ہو. اللہ تعالیٰ نے انسان کی ہدایت کے لیے نبیوں کو مبعوث فرمایا. اللہ تعالیٰ نے انسان کی ہدایت کے لیے 124,000 نبی مبعوث فرمائے، اور یہ سلسلہ نبوت حضرت آدم علیہ السلام سے شروع ہوا اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پہ ختم ہوا. ہر نبی کی زندگی دوسرے انسانوں کے لیے بہترین نمونہ ہے، اور ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے آخری نبی ہے. اب قیامت تک کے لیے ان کی مبارک زندگی ہدایت حاصل کرنے کا واحد ذریعہ ہے. وہ نبیوں میں رحمت لقب پانے والا، مراد غریبوں کی بر لانے والا، مصیبت میں غیروں کے کام آنے والا، وہ اپنے پرایوں کا غم کھانے والا. حضرت و خاص سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم ہی ایک واحد راستہ ہے جس سے ہم تمام شعبوں میں رحم و حیا حاصل کر سکتے ہیں، خام شعبے کا تعلق معاشرتی ہو یا معاش انتظامی سے. مشے خام کو جس نے کندن بنایا، مشے خام کو جس نے کندن بنایا، کھرا اور کھوٹا الگ کر دکھایا، الگ جس نے قدموں سے تھا جیل اچھایا، الگ جس کام کو اس نے گایا. وما علینا الا البلاغ. حدیث نمبر 1 سے سلام بیفور یو ٹاپ، بات کرنے سے پہلے سلام کرو. حدیث نمبر 2 اسپیک الویز ڈاٹ، ہمیشہ صحیح بات کرو. حدیث نمبر 3 ٹرینگ مارکیٹ حصہ انعام چیف نے اس بازار میں کھانا ہلکے پن کی نشانی ہے. حدیث نمبر 4 کلیئر لینسز ایز گڈ ایز ہاف ایمان، باقی آدھا ایمان ہے. حدیث نمبر 5 مہراج لائے جاتا دا فٹ آف یور مدد، باقی خدموں کے نیچے جڑا تھے. حدیث نمبر 6 نیبر ہے اور ڈائریکٹ پڑوسیوں کا بھی حق ہے. حدیث نمبر 7 او مسلم از دا میرر آف اندر مسلم، ایک مسلمان دوسرے مسلمان کا آئینہ ہے. حدیث نمبر 8 موڈس کے فرام چوفٹ حیا ایمان کا جز ہے. حدیث نمبر 9 یل ریکنیز از ریکنیز ہیئر، اصل دولت مندی دل کی دولت مندی ہے. حدیث نمبر 10 ایوری چوائس شال ٹیز ڈیٹ، ہر نفس کو موت کا مزہ چکھنا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، اياك نعبد واياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اي 6 protection in Allah from Shaitan. Target take 1 in the name of Allah, the most gracious, the most merciful. All the praises and thanks you to Allah, the Lord of the world, the most gracious, the most merciful, the master of the day of judgment. You alone we worship, and you alone we ask for help. Guide us to the straight the path of those you have based welfare on them, not of those to voice say Amin. Jazakillah. Morning everyone, respected principal, teachers, parents and my dear friends. My name is Sheikh Taqi Taqi. I am studying UKG Public School. یا رب مصطفیٰ تو مجھے حجو پہ بولا کہ میں دیکھ لوں آنکھ سے کعبہ تیرا. یا اللہ یا اللہ، یا رب مصطفیٰ تو مجھے حجو پہ بولا کہ میں دیکھ لوں آنکھ سے کعبہ تیرا. یا اللہ یا اللہ، یا اللہ یا اللہ، حج کا طرفوں پہ یا رب مصطفیٰ، حج کا طرفوں پہ یا رب مصطفیٰ، میٹھا مدینہ پہ دکھا، میٹھا مدینہ پہ دکھا، یا رب مصطفیٰ.
इश्के रसूल में रोती रहे चार घर, इश्के रसूल में तो मुझे हजू के बूझा आके मैं देख लू आंख से काबा तेरा, हदीस नंबर 6, सलाम बिफोर इनका बात करने से पहले सलाम करो। हदीस नंबर 2, स्पीकर ने सो तू हमेशा सही बात को। हदीस नंबर 3, इन मार्केट साइन ऑफ फ्री चीपनेस बाजार में खाना हल्केपन की निशानी है। हदीस नंबर 4, लीला की सर गुड़ा साफियत बाकी दे माने। हदीस नंबर 5, राइट राइट अंडर द फीट ऑफ योर मदर मां के खन मोखिन चे जन्नत। हदीस नंबर 6, है राज राइट पड़े सियो को भी हक है। हदीस नंबर 6, ओ मुस्लिम की दा नेरा रास्ता ने धर्म से एक मुसलमान दूसरे मुसलमान का आईना है। हदीस नंबर 8, वही से सोन चौफी खाया मैन का जूर है। हदीस नंबर 10, ये लिखे थे देख ये रसल दौलत मंदी ये लिखी दौलत मंदी। हदीस नंबर 3, ये इंटेशन ने किया अदरी शॉल चौल पे देखा ना को मौत का मजा चखना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहिर्रब्बिलालमीन, अर्रहमानिर्रहीम, मालिकी योमिद्दीन, इय्याका नअबुदु वइय्याका नस्तईन, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, सिरातल लजीना अन'अमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दालीन, आमीन। الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم آمين. جزاك الله كلمة طيبة لا إله إلا الله رسول الله شهادة أزل لا إله إلا الله رسول الله عبد الله لا إله إلا الله حضرت محمد صلى الله عليه وسلم ربنا رسول الله।